बाप के मुताबिक वो मुर्दों का जब इंसाफ किया जाएगा, दाएं तरफ भेड़ें होगी, शीप होगी, और बाएं तरफ बकरी होगी, वो उस वक्त फैसला होगा उन लोगों का जो रूह के बगैर है, जो मर जाते हैं। 1000 साल के बाद ये मसीह फिर से तख्त लगाएगा, सफ़ेद तख्त में मुर्दों को वो उनका इंसाफ किया जाएगा सबका। फिर हम देखते हैं कि इफ्सियों 2 बाब पहली 10 आयात में सब कुछ लिखा हुआ है कि मैं खुद ही पढ़ता हूँ ताकि टाइम ज़्यादा ज़ाया ना हो, टाइम थोड़ा हमारे पास। इफ्सियों 2 बाब पहली से 10वीं आयत में देखते हैं, और उसने तुम्हें भी जिंदा किया जब अपने कसूरों और गुनाहों के सबब से मुर्दा थे। यानी कि जब हम गुनाह करते हैं तो हम मुर्दा हो जाते हैं। अब भी जब आप गुनाह करते हैं, बेशक आपके अंदर खुदा का रूह है, लेकिन गुनाह से आप मुर्दा हो जाए, आपके रूह आप पर वो बात लागू होती है कि गुनाह की मजदूरी मौत है। फिर से मौत की हालत में यानी कि मर जाता है इंसान, उसकी रूह मर जाती है गुनाह के सबब। कहता है कि और उसने तुम्हें भी जिंदा किया जब अपने कसूरों और गुनाहों के सबब से मुर्दा थे, जिनमें तुम पेशतर दुनिया की रवज पर चलते थे और हवा की अमलदारी के हाकिम यानी उस रूह की पैरवी करते थे जो अब नाफरमानी के फर्जंदों में तासीर करती है। यानी कि जो हवाई लहरें हैं, यहाँ इंटरनेट है, हर चीज़ें हैं जो हवा में, जो तमाम चीज़ें वो शैतान के कब्जे में गई हुई हैं। लेकिन जब आपके पास पाक रूह है तो आप गुनाह पर गालिब आते हैं। गुनाह पर आप गालिब नहीं आ सकते अगर आपके पास पाक रूह नहीं है। आप वो चीज़ें देखेंगे जो खुदा ने मना फरमाई हैं, क्योंकि आपके अंदर वो सेल्फ कंट्रोल नहीं है, जिसे कहते हैं तहम्मुल, सब्र नहीं है। इसके बाद लिखा है कि यानी उस रूह की पैरवी करते थे पहले, जो अब नाफरमानी के फर्जंदों में तासीर करती है। इनमें हम भी सब के सब पहले अपने जिस्म की ख्वाहिशों में ज़िंदगी गुजारते और जिस्म और अक्ल के इरादे पूरे करते थे, और दूसरों की मानन तबई तौर पर गज़ब के फर्जान थे। जब हम गुनाह में होते हैं तो गज़ब के फर्जान बन जाते हैं, क्योंकि खुदा का गज़ब जो आसमान पर उन लोगों पर ज़ाहिर होगा जो गज़ब के फर्जान है, यानी कि वो नए सिरे से पैदा अगर हो भी गए हैं, या तो नहीं हुए, लेकिन अगर हो भी जाए फिर भी गुनाह में ज़िंदगी बसर करें तो आप गज़ब के फर्जान फिर से बन जाते हैं, क्योंकि आपका नाम किताब हयात से कट सकता है, खुदा ना करे अगर आप गुनाह करें। कहता है जब हम गुनाह करते थे पहले, इनमें हम भी सब के सब पहले अपने जिस्म की ख्वाहिशों में और जिंदगी गुजारते और जिस्म और अक्ल के इरादे पूरे करते थे, और दूसरों की मानन तबई तौर पर गज़ब के फर्जान थे। मगर खुदा ने अपने रहम की दौलत से, उस बड़ी मोहब्बत के सबब से जो उसने हमसे की, जब कसूरों के सबब से मुर्दा ही थे तो हमको मसीह के साथ जिंदा किया। यानी कब जिंदा होते हैं? जब हम पानी का बपतिस्मा लेकर पाकरू हासिल करते हैं, मुकम्मल नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। उससे पहले हम तबई तौर से गज़ब के फर्जान बनते हैं अगर हम गुनाह में जिंदगी गुजारते हैं। कहता तुमको फजल ही से निजात मिली, हमको शरीयत के वसीले से निजात नहीं मिली, हमको फजल के जरिए से निजात मिलती है। हम शरीयत के मतहत नहीं रहते जब हम फजल के मतहत हो जाते हैं। लिखा है रोमियो में 6 बाब उसकी 3 से 12 में, बपतिस्मा के जरिए मसीह के हो गए ताकि उसके साथ जिंदा हों। ये लिखा हुआ, अगर आपने बाद में पढ़ना वो पढ़ सकते हैं। हम अभी यही आयतें पूरी करते हैं जो इफ्सियों 2 बाब पहली 10 आयात हैं। और लिखा है और मसीह यस्सु में शामिल करके उसके साथ जिलाया, यानी हम मुर्दा थे गुनाह के सबब से, लेकिन खुदा ने जब हम पाक रूह हासिल करते हैं, पानी का बपतिस्मा लेते हैं, तो हम रूहानी तौर से जिंदा हो जाते हैं। बातें ऐसे लगती हैं जैसे ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन हकीकत जो खुदा का कलाम हमें सिखाता है वो यही सिखाता है। हम खुदा के कलाम पर ईमान रखते हैं कि जो कहते हैं, जो खुदा कहता है वही होगा, क्योंकि बाइबल में लिखा है जब तक तू बच्चे की मानद नहीं बनेगा तो खुदा की बातचीत में दाखिल नहीं हो सकता। आपको मानना पड़ेगा जो खुदा कहता है। अगर हम यस्सु को अपना बाप तस्लीम नहीं करते, उसकी बात को नहीं मानते, तो हम उसके शागिर्द ना ही उसके बेटे बेटियां हैं। खुदावंद यस्सु वो ही खुदा बाप है असल में। और इसके बाद
کہتا ہے اور یسوع مسیح یسوع میں شامل کر کے اس کے ساتھ جلایا اور آسمانی مقاموں پر اس کے ساتھ بٹھایا، یعنی ہم آسمانی مقاموں پر بیٹھے ہوئے ہیں روحانی طور سے، اور تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو مسیح یسوع میں ہم پر ہے آنے والے زمانوں میں اپنے فضل کی بے نہایت دولت دکھائے، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلہ سے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں، خدا کی بخشش ہے، اور نہ اعمال کے سبب سے ہے تاکہ کوئی فخر نہ کرے، کیونکہ جب ہم شریعت پر چلتے ہیں تو وہ اعمال کے سبب سے بات بنتی ہے کہ تو اپنے اعمال کے سبب سے راست باز ٹھہرے گا، تمام شریعت پر آپ کو عمل کرنا پڑے گا، لیکن آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں کہ آپ شریعت پر عمل کریں۔ وہ کیسے، میں ایک تھوڑا سا ٹچ دیتا ہوں کہ اگر آپ پیس اوور منانا چاہتے ہیں تو پیس اوور کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بکرے کی ضرورت ہے، بڑے کی ضرورت ہے، لیمب کی ضرورت ہے جسے کہتے ہیں لیمب، اور اس کو سیکریفائز کرنا پڑے گا کہاں؟ مذبح پر، اور مذبح کہاں ہے؟ وہ ہے ہیکل میں، ہیکل تو ہے ہی نہیں آپ کی، ابھی تو ہیکل بن ہی نہیں ہے اور مذبح بھی نہیں ہے، تو آپ لیمب کو کہاں سیکریفائز کریں گے؟ اگر آپ سیکریفائز کریں گے میدان میں تو خدا نے پہلے سے کہا ہے کہ اگر آپ میدان میں سیکریفائز کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک خون کرتے ہیں۔ اور اگر آپ کو میں یہ کہوں کہ فسح منائی جا رہی ہے بغیر برے کے، یہ بڑی بڑی بات میں نے کہہ دی ہے کہ ابھی جو سیلیبریٹ کی جا رہی ہے پیس اوور، یہ جو لوگ ادھر پیس اوور کو مانتے ہیں، اور یہودی اور جو کرسچن بھی پیس اوور کو مانتے ہیں، ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پہلے مذبح کو ڈھونڈے، مذبح ہے نہیں ہے آپ کے پاس، تو لیمب کو کہاں سے سیکریفائز کریں گے؟ کہاں اس کا خون چھڑکیں گے؟ خدا نے بولا کہ جب آپ فسح کریں تو اس کا خون مذبح پر چھڑکا جائے اگر آپ پیس اوور کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ پالوس کے زمانے تک ہیکل ان کے پاس تھی، اس لیے پالوس بھی، کیونکہ وہ یہودی تھا، اسے سیلیبریٹ کرنی پڑتی تھی، لیکن اس کے بعد ہیکل کو سن 70 میں پالوس کے سامنے تباہ کر دیا تھا تیتس نے آ کر، ٹائٹس تھا، جنرل ٹائٹس تھا، اس نے اسے ہیکل کو سن 70 میں تباہ کر دیا تھا، مسیح کے 30-40 سال کے بعد۔ تو اس کے بعد تو پیس اوور ہوئی نہیں ہے۔ پیس اوور کہاں سے ہوتی؟ جب مذبح ہی نہیں ہے آپ کے پاس، ہیکل ہی نہیں ہے، تو خون کہاں چھڑکیں گے؟ تو پیس اوور تو اس طرح منائی جاتی ہے۔ اس طرح میں کبھی آپ کو پوری تفصیل سے یہ بات بتاؤں گا، ابھی وہ ٹائم نہیں ہے، لیکن صرف ایک ٹچ میں نے کہا کہ آپ کو دوں کہ آپ شریعت کے متحد نہیں ہیں، کیونکہ آپ سیکریفائس نہیں کر سکتے آپ، کیونکہ ہیکل نہیں ہے وہاں۔ اگر ہیکل ہوتی تو پھر جو جیوز تھے وہ بھی منا سکتے۔ اگر آپ انٹرنیٹ پر جائیں اور پتہ کریں کہ کیا سیکریفائس کر رہے ہیں لیمب کو فسح کے لیے یا کوئی اور سیکریفائسز، تو آپ کو نفی میں جواب ملے گا۔ آپ کے پاس انٹرنیٹ ہے، یہ آسمان سے لے کر آنا نہیں پڑے گا، آپ کے سامنے یہ سچائی ہے، اور یہ خدا کا کلام ہے، یہ سچائی ہے۔ جو سچائی ہوتی ہے وہی خود خداوند ہے۔ یسوع مسیح حق ہے، حق کا مطلب ہی ہے سچائی۔ اور اس کے بعد کلسیوں 2 باب اس کی 13 سے 15 آیت میں خود ہی پڑھتا ہوں تاکہ ٹائم نہ زیادہ لیا جائے۔ لکھا ہے، اور اس نے تمہیں بھی جو اپنے قصوروں اور جسم کی نامختونی کے سبب سے مردہ تھے اس کے ساتھ زندہ کیا، یعنی کہ جب آپ قصوروار تھے، گناہ میں تھے، اور جسم کی نامختونی تھی، یعنی آپ کا کوئی خدا کے ساتھ عہد تھا ہے ہی نہیں تھا، تو آپ مردہ تھے۔ جو عہد ہے خدا کا مسیح کے خون کے وسیلے سے جب عہد کرتے ہیں تو آپ کے دل کا ختنہ ہوتا ہے، جسم کے ختنے سے کچھ بھی نہیں۔ ابھی بات خدا نے ابراہیم کو اس وقت بلایا تھا اور اسے راست باز ٹھہرایا تھا جب ختنہ نہیں تھا۔ ختنہ ابراہیم کو بعد میں خدا نے دیا تھا کہ اب ختنہ کرو بھائی۔ یہ بہت خشک مضمون ہے، مجھے پتا ہے تھوڑا سا مشکل لگتا ہے، لیکن جو شاگرد ہیں یہاں ان کے لیے یہ زیادہ تر کلام ہے تاکہ وہ سیکھ سکیں، کہ تاکہ وہ بہ کے کہیں اور دور نہ چلے جائیں، کیونکہ خدا کے بندے کا کام ہے کہ خدا کے کلام سے ان کو اکوپڈ کیا جائے، جو سچائی ہے اس کے وسیلے سے یہ راست باز ٹھہریں گے۔ اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، یعنی کہ شریعت کے جو حکم تھے
بہت زیادہ تھے. کہتا جو ہمارے خلاف تھے ان کو انہوں نے سلیب پر کیلوں سے جڑ دیا اور سامنے سے ہٹا دیا. اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا. یعنی کہ شیطان کی جو حکومت تھی اور اس کے جو اختیار تھے اس کو خداوند کے لوگوں سے ہٹا دیا تھا. کیونکہ شیطان تھا وہ شریعت کو استعمال کرتا تھا. جب لکھا ہوا ہے کہ زنا نہ کرنا، اور شیطان ان کو پش کرتا ہے کہ کرو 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 تاکہ پھنسو. یعنی کہ شیطان کوشش کر رہا